الفدا فاطمة، الفدا فاطمة، الفدا فاطمة. خائب بابا کے جو گزری وہ مصیبت سن لو، فاطمہ زہرا کی وصیت سن لو، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی. پردہ شب میں میری میت اٹھانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا. وصلیاں توڑی گئی کیسے یہ بتلا ہوں گی میں، حشر کے میدان میں بھی اس حال میں آؤں گی میں، ہاتھ پہلو سے نہ تم میرا ہٹانا یا علی، سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی ہی نہیں، اب میں سیدھے ہاتھ سے تسبیح پڑھ سکتی نہیں، ایسا کنفز میں ہے مارا تازیانہ یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا، آپ کے رخسار پر یہ نیل ہے کیسا پڑا، ارے میں نے کھایا ہے تماچا مت بتا، سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. تازیانے کی اذیت کا اٹھانا ایک طرف، وہ تماچے قتل محسن در جلانا ایک طرف، سب سے مشکل تھا مگر دربار جانا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی، آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. جب میری تلقین پڑھنا یاد کر لینا ذرا، در کے گرنے سے میرا بازو بھی ہے ٹوٹا ہوا، میرے شانوں کو ذرا
ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. چاہے آ جائے قیامت مجھ سے یہ وعدہ کرو جب تلک مولا میرے شبیر کی مرضی نہ ہو اور تب تلک میرا جنازہ مت اٹھانا یا علی. آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یا علی. جب سے آئی ہوں پلٹ کر فکر ہے مجھ کو یہی میں تو پردے میں گئی پھر بھی ضعیف مظلوم پر خنجر چلے پیاس کے عالم میں وہ غازی کو جب آواز دے میں بھی آؤں گی وہاں پر تم بھی آنا یا علی. آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا سارا یا علی. ہاتھ پہلو پر رکھے بولی تکلم فاطمہ میں دعا کرتی ہوں تم آمین کہہ دینا ذرا جلد آئے میرے مہدی کا زمانہ یا علی. تم سے سہارا یا علی. تم سے سہارا یا علی.